Assalamu alaikum, dear students of class Metric. Welcome to Shah Group Educational Channel. So, students, in today's video, we are going to continue the chapter which we have started in the last video. तो chapter है आपके पास dignity of work. तो dignity of work की previous class में हमने देखा था कि characters थे अख्तर, अंकल इनायत और रुखसाना के. अख्तर एक दिन स्कूल से बहुत ज़्यादा नाखुश होते हैं और वो स्कूल से जब घर आते हैं तो वो किसी से बात नहीं करते, उनको गुस्सा होता है. फिर उनके अंकल उनसे रीज़न पूछते हैं, वो उनको रीज़न बताते हैं कि उनसे जो है काम करवाया गया तो जिसकी वजह से वो अनहैप्पी हैं. फिर उनके जो अंकल हैं वो उनसे कुछ क्वेश्चन आंसर्स करते हैं और उसके बाद वो उनको एग्जाम्पल्स देते हैं बहुत सारी. तो ये पहली एग्जाम्पल है जो कि अभी आपके पास स्क्रीन पर सामने मौजूद है, जिसके अंदर कहा जा रहा है अबाउट प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड डिग्निटी ऑफ वर्क, यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में और काम की अहमियत के बारे में बताया जा रहा है. ठीक है, तो यहाँ देखते हैं क्या लिखा हुआ है. कह रहे हैं कि प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऑलवेज फेल्ट प्राइड इन डूइंग वर्क विद हिज ओन हैंड्स. वो अपने काम को खुद से करने में, अपने हाथों से करने में, सिर्फ अपने ही काम को नहीं बल्कि दूसरे के कामों को भी खुद से करने में फख्र महसूस करते थे, खुशी महसूस करते थे. और वो क्या क्या काम कर लेते थे, अब इसके लिए आपके पास यहाँ पे पॉइंट्स लिखे हुए हैं. पॉइंट नंबर 1 में कह रहे हैं ही रिपेयर्ड हिज शूज, वो अपने जूतों की मुरम्मत कर लेते थे. मैंडेड एंड वॉश हिज क्लोथ्स, अपने कपड़ों पे पेवन लगा लेते थे, अपने कपड़े धो लेते थे. स्वेप्ट हिज रूम, अपने कमरे की झाड़ू भी लगा लेते थे. और जब मदीना में एक मस्जिद की तामीर हो रही थी उस टाइम पे उन्होंने खुद मड यानी कि मिट्टी और जो दूसरा बिल्डिंग मटेरियल था उसको कैरी किया, उसको उठाकर एक जगह से दूसरी जगह लेके गए. इसी तरह से जब बैटल ऑफ खंदक यानी कि गज़वा खंदक हुई तो उसमें भी उन्होंने अपने साथियों का साथ दिया इन डिगिंग द ट्रेंच आउटसाइड मदीना, यानी मदीना के बाहर जो डिगिंग हो रही थी, खुदाई हो रही थी ट्रेंच की यानी कि खंदक की, उसमें भी अपने कंपेनियन साथियों को हेल्प आउट किया. तो इस तरीके से जो हमारे रोल मॉडल हैं यानी कि हमारे लिए बेस्ट एग्जाम्पल हैं जो कि हर चीज़ के लिए, तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मेहनत की, उन्होंने भी कभी मेहनत से दिल नहीं चुराया. नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है अबाउट द कंपेनियंस ऑफ होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंपेनियंस के बारे में, उनके साथियों के बारे में कि वो लोग किस तरीके से उन्होंने डिग्निटी ऑफ वर्क की एग्जांपल सेट की. तो सबसे पहले बताया हुआ है हजरत अबू बकर के बारे में कि हजरत अबू बकर वर्क फॉर विडोज एंड ओल्ड नेबर्स. तो वो जो भी विडोज यानी कि बेवा खवातीन जिनके हस्बैंड्स इंतकाल फरमा जाते हैं उनके लिए, और कोई भी अगर ओल्ड नेबर्स यानी कि बूढ़े उनके पड़ोसी थे तो उनके लिए वो खुद जाया करते थे और पानी भरकर लेकर आया करते थे. इसी तरीके से हजरत उमर ने क्या किया था, हजरत उमर ने एक दफ़ा एक बहुत लार्ज सैक ऑफ फ्लावर यानी कि आटे की बोरी अपने कंधों पर कैरी की थी और उसको फिर वो लेकर गए थे नीडी फैमिली के पास, यानी कि जो भी जरूरतमंद लोग थे उनको ले जाके उन्होंने दी. इसी तरीके से हजरत अली ने क्या किया था, हजरत अली वर्क इन द गार्डन ऑफ ज्यू. उन्होंने एक यहूदी के गार्डन में वर्क किया था, काम किया था, मजदूरी की थी और वहां से फिर जो भी उनको वेजेस मिले थे यानी कि उजरत मिली थी, ही गेव इट इन द चैरिटी, उन्होंने उसको चैरिटी में दे दिया था, खैरात कर दिया था. इसी तरीके से हजरत फातिमा जो कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी बेटी हैं, उन्होंने किस तरीके से एग्जाम्पल सेट की डिग्निटी ऑफ वर्क की कि वो अपने घर के काम खुद अपने हाथों से किया करती थी. तो ये सारे वो लोग हैं जो कि दिखने में बहुत बड़े बड़े और यानी कि खुलफाए राशिदीन गुजरे हैं, इनके पास पूरा सब कुछ हुआ करता था लेकिन उसके बावजूद भी ये खुद से काम करने को प्रेफर किया करते थे. और ये सारे काम इन्होंने अपने लिए नहीं किए बल्कि दूसरे लोगों के लिए किए, तो ये अपने लिए भी काम किया करते थे इसी तरह से. नेक्स्ट हेडिंग है अबाउट मुस्लिम रूलर्स एंड डिग्निटी ऑफ वर्क, यानी कि जो आपके मुस्लिम रूलर्स गुजरे हैं उन्होंने किस तरीके से डिग्निटी ऑफ वर्क की एग्जांपल सेंड की. तो सबसे पहले बात हो रही है कैलिफ उमर बिन अब्दुल अजीज की. तो उन्होंने कैलिफ थे, खलीफा थे, उन्होंने अपने वाइफ को कोई भी सर्वेंट हायर नहीं करके दिया था क्योंकि उनका मानना था कि खुद काम करना चाहिए. इसी तरीके से जो कैलिफ मामून और रशीद हैं वो क्या करते थे, जब वो खाने की टेबल पर बैठते थे या दस्तरखान पर बैठते थे तो वो ना सिर्फ अपने लिए खाना निकाला करते थे बल्कि पहले अपने गेस्ट को, अपने मेहमानों को खाना निकाल कर दिया करते थे. इसी तरीके से सुल्तान नासिरुद्दीन के बारे में बताया हुआ है कि वो जो है कैप्स बनाते थे, टोपियों की बुनाई करते थे और उसके बाद उसको सेल आउट करके उससे पैसे कमाया करते थे. और ऐसी फोर्थ पॉइंट में बताया हुआ है कि जो इंपीरियर औरंगजेब हैं
وہ کیا کرتے تھے, وہ اپنا جو بھی گزارا ہے وہ ٹرانسکرائب کرتے تھے, ترجمہ کرتے تھے قرآن کا, اور اس سے جو بھی ان کو پیسے ملتے تھے اس سے وہ اپنا گزر بسر کیا کرتے تھے. تو یہ سارے وہ لوگ ہیں جن کے پاس ان کے ملک کا پورا پورا خزانہ ٹریجر موجود ہوتا تھا. تو یہ چاہتے تو یہ اس میں سے استعمال کر سکتے تھے, جیسے کہ آج کل کے دور میں ہمارے جو بھی رولرز ہیں, پرائم منسٹر, پریزیڈنٹ, وہ استعمال کر لیتے ہیں حکومت کا پیسہ, تو یہ بھی کر سکتے تھے. لیکن ان کا ماننا کیا تھا کہ وہ جو بھی رقم ہے وہ ہمارے لوگوں کی, ہمارے عوام کی جو ہے پراپرٹی ہے, تو اس کو ہم استعمال نہیں کر سکتے, ہمارے پاس امانت ہے. تو یہ جب سب کچھ سنا انہوں نے, اختر نے, تو انہوں نے کہا کہ انکل یہ تو ساری پرانی زمانے کی باتیں ہیں, اب کے دور میں تو ایسا کچھ نہیں ہوتا. تو انکل عنایت ان کو بتاتے ہیں کہ نہیں, ایسی بات نہیں ہے, اب کے دور میں بھی ایسا ہوتا ہے, اور آج بھی لوگ خود سے محنت کرنا پسند کرتے ہیں, خود سے کام کرتے ہیں. تو یہاں پر جو ہے انکل عنایت اگزامپل دیتے ہیں اختر کو اباؤٹ چائنا اینڈ امریکہ. 2 ایگزامپلز امریکہ کی ہیں اور 1 ایگزامپل چائنا کی ہے. چائنا میں جو ہے بتا رہے ہیں کہ ہر کسی کو کچھ نہ کچھ وقت کسی بھی فیلڈ یا کسی فیکٹری میں, کھیت میں یا کسی انڈسٹری کے اندر کام کرنا پڑتا ہے, اور ہر بندہ کرتا ہے کچھ نہ کچھ کام. اور ایون کہ وہاں کا پرائم منسٹر ہو, وزیر اعظم اور اس کی بیوی ہی کیوں نہ ہو, وہ بھی یہ سارے کام کرتی ہیں, تو انہیں بھی کام کرتے ہیں, یعنی کہ ہر ایک بندہ کر رہا ہے کام. امریکہ میں انہوں نے بتایا کہ وہ بھی, ان کی جو یوتھ ہے, یعنی کہ جو نوجوان نسل ہے, وہ خود اپنے لیے کام کرتی ہے, اور خود وہ پیسے کما کے اپنی پڑھائی کے ایکسپینسز پورے کرتی ہے. جس میں انہوں نے 2 ایگزامپل دی کہ گورنمنٹ کے آفیشل کا بیٹا تھا, یعنی گورنمنٹ آفیسر کا بیٹا تھا, تو وہ کیا کرتا تھا, وہ جو ہے خود باہر جایا کرتا تھا, صبح سویرے نکلتا تھا اور اخبار بیچا کرتا تھا. اور ایک دن ایسا ہوا کہ وہ نہیں جا سکا باہر کیونکہ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی, تو اس کی جگہ اس کے والد گئے, یعنی وہ گورنمنٹ آفیسر گئے اپنے بیٹے کی جگہ, اور ان کو کہا کہ جو ہے اور انہوں نے جب پوچھا کہ بھائی آپ نے ایسا کیوں کیا, تو انہوں نے کہا اگر میں نہیں جاتا تو میرے بیٹے کے جو بھی کسٹمرز ہیں وہ لوز کر جاتا, تو اس لیے وہ اس کے جگہ پر وہ اخبار بیچنے کے لیے گئے. پھر ایک اور ایگزامپل جو آپ کو دی ہوئی ہے وہ کیا ہے کہ پریزیڈنٹ کے اپنے بیٹے نے وائٹ واشنگ یعنی کہ پینٹ کا کام کیا ہوٹل کے کمروں میں. تو اس طریقے سے یہ اتنے بڑے بڑے جو ہے لوگ ہیں جن کے پیرنٹس جو ہیں وہ اتنی ہائر پوسٹ پہ موجود ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی وہ اپنے سارے کام خود سے کیا کرتے تھے. تو کہہ رہے ہیں کہ یہی وجہ ہے کہ یہ جو ملک ہیں وہ اتنی زیادہ ریپڈ پروگریس یعنی کہ بہت تیزی سے ترقی کر رہے ہیں. اب بات کرتے ہیں اختر کی ریئلائزیشن کی. جب وہ اس ساری باتیں سنتے ہیں تو اختر کو ریئلائز ہوتی ہے اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے, اور اختر کہتے ہیں کہ واقعی مجھے برا نہیں ماننا چاہیے, یا کسی کو بھی برا نہیں ماننا چاہیے کوئی بھی کام کرنے سے. تو وہ ان سے پرومس بھی کرتے ہیں انکل عنایت سے کہ آئندہ میں کبھی بھی برا نہیں مانوں گا, کیونکہ یہ جو کہاوت ہے وہ بالکل صحیح ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر چیز دیتا ہے, لیکن وہ بدلے میں ہم سے کیا مانگتا ہے, وہ ہمیں کہتا ہے آپ کو محنت کرنی ہے, ہر چیز آپ کی ہو جائے گی, لیکن محنت کرنی ہے. کیونکہ اگر ہم صرف بیٹھ کر یہ سوچیں کہ ہم کچھ نہ کریں, ہاتھ پاؤں نہ ہلائیں, کچھ بھی ایفرٹ نہ کریں اور ہمیں سب کچھ مل جائے, تو ایسا پاسبل نہیں ہے. ہمیں ہر چیز ملے گی, ضرور ملے گی, لیکن اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے, ہمیں اس کے لیے محنت کرنی ہے. تو اسی لیے کہہ سکتے ہیں آپ کہ ڈگنیٹی آف ورک, ڈگنیٹی لائز ان دا ورک, یعنی کہ محنت میں ہی عظمت موجود ہے. سو اسٹوڈینٹس یہاں پہ یہ چیپٹر وائنڈ اپ ہو گیا ہے. اب آگے بڑھتے ہیں ہم چیپٹر کے MCQs کی جانب. تو MCQ جو آپ کے پاس یہاں پہ موجود ہیں, MCQ نمبر 1 دیکھ لیتے ہیں. MCQ نمبر 1 میں پوچھ رہے ہیں کہ حضرت فاطمہ گراؤنڈ کارن, حضرت فاطمہ آٹا پیستی تھی. تو یہاں پہ یہ جو ورڈ یوز ہو رہا ہے گراؤنڈ, اس کی میننگ کیا ہے؟ آپشنس آپ کو دیے میں پاؤڈرڈ, ڈرائیڈ, سوڈ, نن آف دیز. تو پیسنا گرائنڈ کی سیکنڈ فارم ہے گراؤنڈ, تو گراؤنڈ کا مطلب کیا ہوا, پاؤڈرڈ. اٹ مینس آپشن اے از دا کریکٹ آنسر. آگے بڑھتے ہیں. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam himself practiced what he dash. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں وہی چیزیں سکھاتے تھے جس کے اوپر وہ خود بھی عمل کرتے تھے. ٹھیک ہے, تو یہاں پر کیا آنا چاہیے, sought, believed, thought, preached. تو اس کا کریکٹ آنسر کیا ہے, اس کا کریکٹ آنسر ہے preached یعنی کہ سکھانا. نیکسٹ MCQ میں پوچھ رہے ہیں کہ حضرت ڈیش once carried on his shoulders a large sack of flour for a needy family. کون سے خلفاء راشدین میں سے ہیں یہ جنہوں نے خود اپنے کندھوں کے اوپر ایک آٹے کی بوری اٹھائی تھی ایک نیڈی ضرورت مند فیملی کے لیے؟
آپشنس آپ کو دیے ہوئے ہیں، حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی. تو بتائیے کریکٹ آنسر کیا ہے؟ دا کریکٹ آنسر از حضرت عمر. So students, this was all about the chapter dignity of work. I hope you people have understood it very well. اور جو بھی ہم نے ایم سی کیوز کیے آپ کو وہ ایم سی کیوز پہلے سے ہی یعنی جب ہم نے چیپٹر کے بعد اس کو ریویو کیا تو آپ کو ان سب کے آنسرز آتے ہوں گے. اسی طریقے سے آگے بھی ویڈیوز کو دیکھتے رہیے گا اور نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. چل دن اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.